ونسلم على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين قال النبي صلى الله عليه وسلم من غش فليس منا أو كما قال صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم بانی مجلس امیر اہل سنت سرمایہ دین ملت دائی اتحاد اہل سنت حضور مفکر اسلام قبلہ پیر سید ڈاکٹر عبدالقادر شاہ صاحب جیلانی مدظ العالی قبلہ پیر سید صابر حسین شاہ صاحب مدظ العالی مقرر عالی شان خطیب نقطہ دان حضرت علامہ پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب جیلانی جملہ علماء کرام اور حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج بخدا دل کو بڑی خوشی ہوئی جب حضور مفکر اسلام نے یہ بات فرمائی کہ اگر کسی کو ہماری ضرورت نہیں مراد علماء اور مشائخ اہل سنت ہیں تو ہمیں ان کی ضرورت ہے کتنے درد کی بات ہے آپ کو اس طرح علماء اور مشائخ کا عید کے مسئلے پر اختلاف کرنا اور ٹوٹ جانا جو اس کی فیلنگز آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی ہمیں کنونس کر دے تو ہم اپنی رائے سے بھی رجوع کرنے کے لیے تیار ہیں یہ ہے جو اہل سنت کا جب تک درد ہمارے اندر نہیں پیدا ہوگا اس وقت تک اتحاد نہیں ہوگا اگر ہر شخص یہی فکر پیدا کرے کہ ہم اہل سنت میں اتحاد کو قائم رکھیں تو پھر سعودی عرب جب چاہے یا جو بھی ملک جب چاہے اعلان کرتا رہے ہماری صفوں میں ہمیشہ اتحاد رہے گا ہم پھر کسی دوسری کی طرف نہیں دیکھیں گے ہم آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف دیکھیں گے دعا کرتا ہوں کہ آپ کے دل میں جو یہ درد ہے اللہ اس کو جلد از جلد ہر مسلمان کے دل کی دھڑکن بنا دے اور علماء کے دل میں مشائخ اہل سنت کے دل میں بھی یہ درد پیدا فرما دے ایک اور بات جو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر آپ عوام اہل سنت کو اتنا متحد دیکھنا چاہتے ہیں ان میں اتنا پیار دیکھنا چاہتے ہیں تو اگر کسی مرید کی اپنے گھر میں کوئی اختلاف ہو تو اس پر آپ کا دل کتنا دکھی ہوگا پیر کے لیے مرید ایک فیملی کی طرح ہوتے ہیں اولاد کی طرح ہوتے ہیں لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے شیخ آپ سے راضی ہوں خوش ہوں اپنے گھروں میں پیار محبت پیدا کریں تاکہ آپ کے شیخ کے دل سے آپ کے لیے دعائیں نکلیں اور آپ جب یہاں پر آتے ہیں تو یہاں آ کر کے کوئی نہ کوئی فکر کوئی نہ کوئی دعوت کوئی نہ کوئی اپنے اندر تبدیلی کا داعیہ اور جذبہ لے کر جائیں تاکہ لوگ خود محسوس کریں کہ دوسروں کے مریدوں کا حال کیا ہے اور اس مجلس میں آنے والوں کا حال کیا ہے اور اس مجلس میں آنے والا ہر شخص چودھری ندیم نظر آئے عشق میں محبت میں دیوانگی میں ہر جہت سے ایسا نمایاں نظر آئے ماہ رمضان مبارک ابھی گزرا ہے
اور اس نے ہمیں ایک تربیت دی ہے، ایک ٹریننگ دی ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید سورہ بقرہ کی جو آیت نمبر میں نے آپ 208 تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، پورے کے پورے دین میں داخل ہو جاؤ۔ حضرت عبداللہ بن سلام جب یہ مسلمان ہوئے تو کیونکہ یہودیت سے آئے تھے تو وہاں ہفتے کا دن قابل احترام تھا، اور گوشت اونٹ کا اور دودھ یہ حرام سمجھا جاتا تھا۔ مسلمان ہونے کے بعد بھی انہوں نے ایک دعوت میں اونٹ کے گوشت کا سالن کھانے سے اجتناب کیا، تو ایک روایت شان نزول اس کی یہ ہے کہ اللہ نے یہ آیت نازل کر دی کہ جب اسلام میں آ گئے ہو تو اب پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ اگر اللہ کو یہ بات گوارا نہیں، اونٹ کا گوشت کھانا کوئی فرض واجب نہیں ہے لیکن اسلام میں حلال ہے، اور اس تصور کے ساتھ کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں لوگ اسے حرام سمجھتے تھے، تو اگر صرف اس بنیاد پر اسے نہ کھایا جائے، نہ پسند کیا جائے، اللہ کی آیت نازل ہو جائے، تو اگر دین اسلام میں جو چیزیں حرام ہیں ان سے اجتناب نہ کیا جائے، حلال کو اختیار نہ کیا جائے، تو اللہ رب العزت کتنا ناراض ہوگا۔ اور قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے آگے بیان فرمایا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور آقا دو یہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث آپ کے سامنے میں نے پیش کی، اس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من غش فلیس منا، جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں۔ اب یہ حکم عام ہے، مطلق ہے، جس طرح آقا دو یہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے سب سے برا چور کون ہے؟ سب سے برا چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے۔ صحابہ کرام کو پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں چوری کا معنی کیا ہے؟ فرمایا جو نماز کو صحیح طریقے سے ادا نہیں کرتا، اس کے فرائض و واجبات کا خیال نہیں کرتا، وہ نماز کا چور ہے۔ تو جس طرح دوسرے چوروں سے نماز کا چور برا ہے، اسی طرح ایک ملاوٹ ہوتی ہے کہ حلال چیز میں حلال چیز ہی ملا دی، مثلا کالی مرچ کے اندر آپ نے پپیتے کے بیج ڈال دیے تو پپیتے کے بیج بھی حلال تھے، کالی مرچ بھی تھی، آپ نے مکس کر دیا۔ مرغی کے انڈوں میں آپ نے کچھوے کے انڈے ڈال دیے، ایک یہ ملاوٹ تھی، اور ایک ملاوٹ یہ کہ عقیدے میں ملاوٹ کر دی جائے، عمل میں ملاوٹ کر دی جائے، تو دین کی ملاوٹ اس سے زیادہ ہوگی۔ اور ملاوٹ کیا ہوتی ہے؟ ایک چیز کچھ حصہ اصل ہوتا ہے، کچھ آرٹیفیشل ہوتا ہے، ان دو چیزوں کو ملا دیں اسے ملاوٹ کہتے ہیں۔ لہذا اگر ہم دین میں ملاوٹ کریں گے تو جس طرح نماز کی چوری باہر دیگر چوریوں سے بری ہے، اسی طرح دین کی ملاوٹ باقی ساری کھانے پینے کی ملاوٹ سے بدترین ملاوٹ ہے۔ لہذا ماہ رمضان مبارک گزرا ہے، ہم نے اپنے اندر اخلاص پیدا کیا ہے، خالصیت پیدا کی ہے عبادت میں، اطاعت میں، رجوع الی القرآن میں، لہذا کوشش کریں کہ اس میں ملاوٹ نہ ہو، ہم اسی راستے پر رہیں، اسی پیغام پر رہیں جس پہ ہم چل رہے تھے۔ تو رمضان کا نتیجہ کیا نکلا تھا؟ جب آپ نے محنت کی تو اس کا نتیجہ عید کی شکل میں نکلا، ایک مہینہ عبادت کا نتیجہ نیکسٹ ڈے عید تھا۔ اب ساری زندگی اسی طریقے سے آپ گزاریں تو پھر جو محشر کا دن ہوگا وہ عید کا دن بن جائے گا۔ محشر کا دن عید کا دن ہوگا۔ پھر عید والے دن کیا کیا تھا آپ نے؟ عید والے دن اپنوں سے ملاقات کی تھی نا، تو اس محشر والے دن جو اس ساری زندگی کو رمضان کے پیٹرن پہ ڈال لے گا، تو یہاں آپ اپنے عزیز اور رشتہ داروں سے ملے تھے۔ رب تعالیٰ کہتا اس دن کیا ہوگا؟ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اس دن تر و تازہ چہرے والے لوگ اپنے رب کا دیدار کر رہے ہیں۔ اور اس عید پر آپ کیا کرتے ہیں؟ کھاتے پیتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تم اس دنیا میں ان پابندیوں کے ساتھ وقت گزار لو، یہ تھوڑا سا عرصہ، تو وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، پھر وہاں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جس کی تم خواہش کرو۔ تو ساری زندگی کو
رمضان کا نمونہ بنا لیں تاکہ معاشر کا دن عید کا دن بن جائے. بہم آلے.